अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिए और मेरी सेहत के लिए भी अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि अल्लाह मुझे मेरी बीमारी से निजात अता फ़रमा कर सेहत कामिला अता फ़रमाए। आमीन। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह आपसे दरख्वास्त है कि अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। जज़ाकुमुल्लाह। नाज़रीन, ये एक हकीकत है कि यूरोप की निस्बत यहाँ इंडिया पाकिस्तान के हमारे सब कॉन्टिनेंट में इस्लाम कबूल करना या धर्म परिवर्तन करना इतना आसान नहीं है। यूरोप में तो हर किसी को अपनी ज़िंदगी के फ़ैसले करने की मुकम्मल आज़ादी भी है और वहाँ पर लोगों की जान, माल और इज़्ज़त को यहाँ की निस्बत ज़्यादा कानूनी तहफ़्फ़ुज़ भी हासिल है। यही वजह है कि वहाँ पर इस्लाम कबूल करने वाले लोग धड़ल्ले से अपने धर्म परिवर्तन का ऐलान भी करते हुए नहीं घबराते। मगर यहाँ हमारे यहाँ ऐसा करने वालों पर कई तरह की परेशानियों और मुश्किलात के पहाड़ टूट पड़ते हैं। आज भी हम ऐसी ही एक बहन के इस्लाम कबूल करने की कहानी लेकर आए हैं, जिसको इस्लाम कबूल करने के बाद कई तकलीफ़ों का सामना करना पड़ा। तो आइए बढ़ते हैं आज की वीडियो की जानिब। उस रात जो है तकरीबन सारी मेरी रोते में गुजर गई कि मैं अल्लाह के आगे रो रही थी कि ज़िंदगी के 24 साल जो हैं वो समझ लें कि बर्बाद हो। लड़की जब मुसलमान होती है ना, तो अगर वो सच्चे दिल से इस्लाम कबूल कर भी लेती है, तब भी लोग कहते हैं पता नहीं किसी लड़के के लिए हो गई है। ख़ानदान को, दोस्तों को, इस दुनिया की हर चीज़ को तेरी रज़ा के लिए छोड़ती हूँ। 24 साल तक मैंने लफ्ज़ अल्लाह इस्तेमाल ही नहीं किया। मुझे बहुत नफ़रत थी इस लफ्ज़ से ना। घर से निकाला गया और कहाँ रात गुजारी, पूछ वक्त कहाँ गुजारा। कासिया में आना जाना काफ़ी था। में आपको खुशामदीद कहते हैं। नादरीन, पूरी दुनिया की तरह पाकिस्तान में भी जो है मुसलमानों की तादाद में इजाफा होता जा रहा है और दूसरे मजहब के लोग दारा इस्लाम में दाखिल हो रहे हैं। मेरे साथ आज एक फैमिली मौजूद है जो कि दारा इस्लाम में दाखिल हुई। इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि क्या मुश्किलात रहीं और अब तक का सफ़र कैसा रहा। मेरे इस जानिब जो है रमज़ान साहब मौजूद हैं और दूसरी जानिब मिसिज़ रमज़ान मौजूद हैं। मिसिज़ रमज़ान जो है वो इस्लाम को लेकर बड़ी सख्त थीं और ये स्टडी किया करती थीं इस्लाम को और उसमें से तनकीद किया करती थीं, लेकिन इन पर रब का करम हुआ और इन्होंने इस्लाम कबूल कर लिया। तो सबसे पहले हम बढ़ते हैं अपनी बहन की जानिब और इनसे पूछते हैं जी कि कैसा सफ़र रहा और अब तक क्या मुश्किलात चाहिए। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने दीन इस्लाम आज से कोई 6 साल पहले कबूल किया। मैं ज़रूर ये कहना चाहूँगी कि मेरी इसमें कोई चाहत शामिल नहीं थी। बेशक ये सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह का करम मेरे पे हुआ है, क्योंकि मैं ऐसी लड़की थी कि जो इस्लाम को स्टडी ज़रूर करती थी, लेकिन कभी इस्लाम को इस नज़र से नहीं देखती थी कि मैं इस्लाम कबूल कर लूँगी कभी। मैं हमेशा ये सोचती थी कि मैं इस्लाम खालिफ कोई ना कोई एजेंडा, कोई ना कोई इस्लाम खालिफ बात ढूंढूं। मैं ख़ास तौर पे कहूँगी सिर्फ अल्लाह का करम हुआ मुझ पे कि मैं इतनी नफ़रत के बावजूद अल्लाह ने मुझे अपने दीन की मोहब्बत अता फरमाई। वो दिन बताइए, वो शब बताइए जब आपने इस्लाम कबूल किया, किसने कलमा पढ़ाया, वो कहानी क्या है, वो दिन, वो कैसा मंजर था। मैं तकरीबन 24 साल की थी जब मैंने दीन इस्लाम कबूल किया। उस दिन जो है मैं अपनी टीचर के साथ कमरे में मौजूद थी। तो वो मेरी टीचर जो है, उनका नाम टीचर फ्रीहा है, मेरी बहुत पसंदीदा टीचर रही हैं। हालांकि मुझे इस्लामिक मुसलमान लोग ज़्यादा पसंद नहीं थे, लेकिन उनसे मुझे एक दिली लगाव था अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी भी है। उनका कासिया, मस्जिद कासिया में आना जाना काफ़ी था। पढ़ती थी वो, पढ़ाती भी थी। पास्टर हजरात जो हैं वो ये बात कर रहे होते थे कि जो क्रिश्चियंस हैं सिर्फ वही सबसे बेस्ट हैं और वो खुदा के चहीते हैं और वही मतलब आसमान की बादशाही में दाखिल होंगे। तो अक्सर मैं यहूदियों की इबादत या उनका जो मेथडोलॉजी है वो देखती थी, तो वो कहते थे कि नहीं, जो यहूदी लोग हैं वो अल्लाह के चहीती कौम है, उनके अलावा जन्नत में कोई दाखिल नहीं होगा। लेकिन जब मैं इस्लाम को स्टडी करती थी या मुसलमानों को सुनती थी उल्मा के बयानात, तो वो हमेशा ये कहते थे जन्नत जो है सिर्फ मुसलमानों के लिए। तो वो जो मेरे जहन के अंदर जो था ना, एक कश्मकश बचपन से चली आ रही थी कि आखिर इन तीनों के खेल में कोई एक की जीत है, कोई एक विनर है, तीनों एक साथ इकट्ठे नहीं हो सकते। तो इसलिए फिर मैं ख़ास तौर पे रब से दुआ भी करती थी कि मुझे सही रास्ता जो है ना या रब वो दिखा दे। तो फिर जब मैं टीचर फ्रीहा से मतलब मेरी बातचीत भी होती थी, तो उनके पास ये किताब थी इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत। वो उन्होंने मुझे खुद नहीं ऑफ़र की, क्योंकि वो कह रही थी कि मैं चाहती थी कि तुम खुद जो है ना मुझसे मांगो ये किताब, ताकि तुम्हें ये ना लगे कि ये मैं तुम्हें ज़बरदस्ती पढ़ा रही हूँ ना। फिर मैंने उस बुक को पढ़ा
اسی دن مطلب ماشاءاللہ میری اسٹڈی بھی اچھی تھی اور 24 آورس کے اندر اندر میں نے اس بک کو ختم کر لیا، کمپلیٹ اسٹڈی کی. تو اس رات جو ہے تقریباً ساری میری روتے میں گزر گئی کہ میں اللہ کے آگے رو رہی تھی کہ زندگی کے 24 سال جو ہیں وہ سمجھ لیں کہ برباد ہو شرک میں گزر گئے میرے. تو اللہ کا خاص فضل ہوا کہ 24 گھنٹوں میں اللہ پاک نے میرے دل کو جو ہے ایمان کی روشنی سے منور کر دیا. تو اس رات تو مجھے کسی نے کلمہ نہیں پڑھایا، لیکن میں نے اللہ پاک کے حضور خود ہی دل میں کہا لبیک اللہم لبیک، یعنی اے اللہ میں حاضر ہوں، جو گناہ جو شرک میں نے کیا میں اس سب کے لیے معافی مانگتی ہوں. تو الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے میں پھر دین اسلام میں اس قدر میں مطلب اللہ نے مجھے اس پہ عمل کی توفیق دی، دین اسلام کا اتنا وسیع نالج دیا کہ پھر جو عام مسلمان تھے وہ بھی مجھ سے عام زندگی کے مسئلے مسائل جو ہیں وہ پوچھتے تھے. اس میں بہت بڑا کریڈٹ جو ہے میں اپنی ٹیچر فریہ کو بھی دوں گی. اسلام قبول کرنے کے بعد امتحانات شروع ہو جاتے ہیں جی، تو پہلا امتحان کیا تھا؟ فیملی بھی ہوتی ہے اور بھی بہت سے ایسے معاملات تھے، تو کن کن امتحانات سے گزرنا ہوا؟ پہلا امتحان جو تھا وہ میرے لیے بے شک یہی تھا کہ میری فیملی ایک اپنی سوسائٹی کے اندر، پھر اس کے بعد میری ایک بہت زیادہ عزت تھی کیونکہ عرصہ دراز سے میں ٹیچنگ بھی کر رہی تھی. تو ایک کرسچن فیملی، ایک معزز فیملی کے طور پہ ہماری فیملی جانی جاتی تھی. بہت مشکل تھا کیونکہ یہ ایک پیٹ حقیقت ہے کہ اگر لڑکی جب مسلمان ہوتی ہے نا تو اس کے سامنے آپ سمجھ لیں اس کے سامنے آگے پیچھے ہر طرف جو ہے نا شکوک و شبہات اور مشکلات کا ڈھیر لگا ہوا ہوتا ہے. اگر وہ سچے دل سے اسلام قبول کر بھی لیتی ہے تب بھی لوگ کہتے ہیں پتہ نہیں کسی لڑکے کے لیے ہو گئی ہے. اور اتنی عزت تھی سوسائٹی کے اندر، فیملی کے اندر، مطلب ساری فیملی کے اندر ایز اے لیڈر مطلب مجھے سمجھتے تھے نا عبادت میں بھی. اور یہ سب چیزیں جب میرے ذہن میں آتی تھی اور ایک طرف صرف اور صرف اللہ پاک کی ذات تھی اور اس کا قرآن تھا، اس کا اسلام تھا، تو پھر میں نے اللہ پاک سے کہا یا اللہ میں حاضر ہوں، مطلب میں اس دنیا کی عزت کو، خاندان کو، دوستوں کو، اس دنیا کی ہر چیز کو تیری رضا کے لیے چھوڑتی ہوں. اور الحمدللہ بفضل الہی اللہ پاک نے پھر مجھے اس سے کہیں زیادہ نوازا. الحمدللہ میں بہت خوش ہوں. یہ بات میں نے ڈسکس نہیں کی اور آج تک کبھی میں سامنے لے کر بھی نہیں آئی ہوں، لیکن آج میں بتانا چاہتی ہوں کہ میری فیملی جو ہے بہت کٹر ہے کرسچینٹی میں نا، بہت کٹر ہے. ایون کہ میں خود اتنی کٹر تھی کہ میں نے زندگی کو 24 سال، جھوٹ نہیں بول رہی ہوں، 24 سال تک میں نے لفظ اللہ استعمال ہی نہیں کیا. مجھے بہت نفرت تھی اس لفظ سے نا. اچھا، مسلمان ہونے کے بعد بڑے سوالات اٹھتے ہیں جی کہ تم تو جبری طور پہ مسلمان ہوئے یا آپ کو جبری طور پہ تو نہیں مسلمان کیا گیا، تو اس طرح کے کتنے سوالات کا سامنا رہا؟ اس طرح کے سوالات ایسے میری زندگی میں نہیں تھے کیونکہ بہت سارے جو سوسائٹی تھی اور فیملی تھی ان سب کو پتہ تھا کہ مطلب میں ایک کٹر عیسائی ہوں نا، تو کوئی زبردستی مجھے اسلام میں نہیں لا سکتا. اس میں نے پھر بہت سارے لوگوں نے جو ہے نا شکوک و شبہات بھی ظاہر کیے کہ ان کو زبردستی اسلام قبول کروایا گیا. لیکن میں آج سب کے سامنے کہنا چاہتی ہوں کہ میں نے کسی کے کہنے پر اسلام قبول نہیں کیا. مطلب میں نے اپنی مرضی سے دین اسلام قبول کیا اور اسلام میں جبر کا کوئی کانسیپٹ ہی نہیں ہے. اللہ کے بعد اگر آپ کسی کو کریڈٹ دیتی ہیں تو وہ کس شخصیت کو دیتی ہیں؟ اس خاتون، اس معلمہ کو جن کو آپ فالو کرتی تھیں؟ میں اکثر اپنی اس ٹیچر میڈم فریحہ کا ذکر جو ہے اکثر پروگرامز میں یا پارٹیز وغیرہ میں نہیں کرتی، اور اس کی وجہ صرف یہ ہوتی ہے کہ میں نہیں چاہتی کہ ان کا اجر جو ہے اس دنیا میں کم ہو جائے. لیکن پھر بھی آج میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میڈم فریحہ مطلب جتنا آپ نے میرے لیے کیا ہے، مجھے اپنے گھر میں جگہ دی، اپنی فیملی کا حصہ بنایا، مجھے دین سکھایا، اور دین میں آنے والی مجھے مطلب جب گھر چھوڑا تو مجھے اپنے گھر میں رہنے کے لیے ٹھکانہ دیا، ہر طرح سے مجھے سپورٹ کیا، فائنینشلی بھی، مورلی بھی میرے لیے بہت زیادہ انہوں نے سپورٹ کی. تو میں ان کے لیے بہت شکر گزار ہوں. آئی ڈونٹ نو اللہ پاک نے مجھے ان کے ساتھ کیسے اٹیچ کیا، میری ان کے ساتھ اتنی اٹیچمنٹ ہو گئی. پھر آہستہ آہستہ دین کی طرف مائل ہو گئے. اللہ پاک انہیں ہمیشہ خوش رکھے اور دین میں انہیں ہر طرح سے آسانیاں عطا فرمائے، اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. جی خان صاحب، مجھے یہ بتائیے کہ آپ بھی اپنے خاندان کے پہلے فرد تھے جس نے اسلام قبول کیا؟ جی میرے تایا ابو تھے، انہوں نے اسلام قبول کیا تھا کافی عرصہ پہلے، تو وہ چھوڑ کے چلے گئے تھے. اس کے بعد پھر الحمدللہ اللہ پاک نے مجھے دی توفیق. تو میری ٹیچر تھی، ٹیچر آسیہ، تو وہ مجھے بتایا کرتے تھے کہ دین کے متعلق، اور الحمدللہ انہی کی وجہ سے آج میں ادھر ہوں. جب آپ کی فیملی کو پتہ چلا کہ یہ دار اسلام میں داخل ہو گئے، ٹھیک ہے، تو کیا تھا؟ گھر سے نکالا گیا اور کہاں رات گزاری، کہاں وہ وقت کہاں گزارا؟ بے شمار مشکلات آتے ہیں انسان کے اوپر، لیکن اللہ پاک الحمدللہ
اللہ نے مجھے بڑی ہمت دی. فیملیز میں سے گھر والوں کو تو میں نے بہت بعد میں بتایا ہے, بعد میں بتایا. بہت بہت بعد میں بتایا. میں نے راتیں بڑی باہر گزاری ہیں دین کے لیے, کہ مجھے اللہ کے قرب چاہیے تھا, کہ میں اللہ کو حاصل کر لوں بس کسی طریقے سے. اور کچھ نہیں کہہ سکتا. ناظرین یہ فیملی ہمارے ساتھ موجود تھی اور بہت شکریہ دی آپ کے وقت کا. اور یہاں پہ ایک پیغام بھی دینا چاہتے ہیں ہم اپنے پلیٹ فارم سے کہ ہم خوش قسمت ہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ مسلمان گھرانے میں پیدا کیا, لیکن اس کے باوجود ہم اپنے آپ کو نہیں پہچانتے, ہم نے خود کو دور کیا ہوا ہے دین سے. تو خدا را جو ہے چیزوں سے سبق سیکھیے. اور اس طرح کی ویڈیوز ہماری ریکارڈ کرنے کا مقصد صرف اور صرف یہی ہے کہ ہم لوگوں تک جو ہے جو پازیٹیوٹی ہے, جو معاشرے کی سوسائٹی کی پازیٹیوٹی, وہ آپ تک ہم پہنچاتے رہیں. مزید اسی طرح کی ویڈیوز لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے.